बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा, मेरा नाम रियाज़ हुसैन पिताफ़ी है। मैं आपका उर्दू का टीचर हूँ। आज 10 दिसंबर उर्दू दोहम SD सेक्शन। आज हमने रिवाइज़ करना है क़ायद आज़म मज़मून और उसके साथ हमारे पास कुछ एराब हैं। तो सबसे पहले हम एराब को देखते हैं। पेज नंबर 39 ग्रामर बुक का हमारा जो पहला लफ्ज़ है वो है महबूब। महबूब के वज़न को पहले हम देखेंगे कि मीम के ऊपर ज़बर है, हा के ऊपर जज़्म, बा के ऊपर पेश, वाव और बे के ऊपर जज़्म है। इसमें पहला मफ्तू हो गया, दूसरा साकिन, तीसरा मज़मूम इसके ऊपर पेश है और उसके बाद अगले दो आखिरी दो साकिन हैं। जैसे इसके वज़न पर आने वाले अल्फाज हैं मग़लूब, मफ़तूह, मजरूह, मज़कूर, महसूस, माकूल, मकबूल, मज़मून, ममनून, मौजूद और मफ़कूद। उसके बाद है मोहतरम। मोहतरम के वज़न पे आने वाले लफ्ज़ों में पहला मज़मूम है, इसके ऊपर पेश है, दूसरा साकिन है और तीसरा और चौथा मफ़तूह है, इनके ऊपर फ़िता है, ज़बर की अलामत है और आखिरी साकिन है। इस मोहतरम के वज़न पर आने वाले लफ्ज़ों में मुख्तसर, मुंतज़र जिसका मानी इंतज़ार किया गया, और उसके बाद मोतबर और मुंतखब है। उसके बाद है मेराज। मेराज के वज़न पर आने वाले लफ्ज़ों में पहला मकसूर है, उसके नीचे किसरा ज़ेर की अलामत है, दूसरा साकिन है, तीसरा फिर मफ़तूह है, उसके ऊपर फ़िता ज़बर की अलामत है, अलिफ़ खाली है और जीम के ऊपर जज़्म है यानी साकिन है। इसके वज़न पर आने वाले जो लफ्ज़ हैं वो है मेहराब, मिनकार, मिज़राब, मिकराज, मिफ्ताह और मिसबाह। उसके बाद हैं हमारे पास मंजिल। मंजिल के वज़न पर आने वाले लफ्ज़ों में पहला मफ़तूह है, उसके ऊपर फ़िता ज़बर की अलामत है, दूसरा साकिन है, तीसरा जो है ना किसरा है, इसकी किसरा की अलामत इसे मकसूर कहेंगे और आखिरी साकिन है। इसका वज़न कुछ इस तरह बनेगा, पहला मफ़तूह, दूसरा साकिन, तीसरा मकसूर, जैसे मस्जिद, मग़रिब, महमिल और मजलिस। उसके बाद है मदरसा। मदरसा के वज़न पर आने वाले लफ्ज़ों में पहला मफ़तूह है, उसके ऊपर ज़बर की अलामत है, दूसरा साकिन है और तीसरा जो है ना वो फिर दूसरा साकिन है, तीसरा और चौथा फिर मफ़तूह है, दोनों के ऊपर फ़िता है और आखिरी साकिन है। मदरसा। मदरसा के वज़न पर आने वाले लफ्ज़ों में मशगला, मकबरा, मशवरा और मसअला है। उसके बाद है अफ़ज़ल। अफ़ज़ल के वज़न पर आने वाले लफ्ज़ों में पहला अलिफ़ जो है वो मफ़तूह है, दूसरा साकिन है और तीसरा मफ़तूह है और चौथा साकिन है, जैसे मशगला, मकबरा, मशवरा और मसअला। उसके बाद अफ़ज़ल के वज़न पर आने वाले लफ्ज़ों में देखें तो अफ़ज़ल। पहला अफ़ज़ल के वज़न पर आने वाले लफ्ज़ों में पहला मफ़तूह, दूसरा साकिन, तीसरा मफ़तूह, जैसे अकबर, मरकज़, मसदर, मकतब, मतला और मक्ता। उसके बाद पेज नंबर 40 पे इस्लाम। इस्लाम के वज़न पर आने वाले लफ्ज़ों में पहला हर्फ मकसूर है, उसके नीचे किसरा की अलामत है, दूसरा साकिन है, तीसरा मफ़तूह है, उसके ऊपर फ़िता ज़बर की अलामत है, अगला लफ्ज़ खाली है, उसके बाद आखिरी लफ्ज़ साकिन है। इसके वज़न पर आने वाले लफ्ज़ों में जो अल्फाज हैं वो कुछ इस तरह से हैं, इखलास, एहसास, एहसान, इकबाल, इंसाफ, इदराक, इनाम, इरशाद, इरसाल, इस्लाह, इजहार, एराब, एज़ाज़, इकरार, इफ़लास, इफ़्तार, इकराम, इल्ज़ाम, इमदाद, इम्कान। उसके बाद एतिबार। आखिरी जो आज का हमारा वो है, इसका कुछ इस तरह है कि पहला मकसूर है, दूसरा साकिन है, पहला मकसूर, दूसरा साकिन, तीसरा फिर मकसूर, चौथा फिर मफ़तूह, उसके ऊपर फ़िता की अलामत, आखिरी सेकंड लास्ट जो है ना वो खाली है, उसके बाद आखिर में साकिन है, जज़्म की अलामत है। इसके वज़न पर आने वाले लफ्ज़ों में अल्फाज हैं एहतराम, इज्तिनाब, इब्तिदा, इंतहा, इख्तिताम, इख्तिसार, इख्तिलाफ, इश्तिहार, एतराज़, एतदाल, एतराफ़, एतिकाद, एतमाद, इम्तिहान, इल्तिमास, इंतखाब, इनबिसात, इन्हिसार, इन्हिराफ, इनकलाब, इनकशाफ और इनकिसार। ये थे हमारे आज के एराब। अब आते हैं हम अपने मज़मून की तरफ। आज हमारा मज़मून है क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह रहमतुल्लाह अलैह। मज़मून उर्दू पेपर में बहुत अहमियत का हामिल है, क्योंकि एक ही सवाल 15 नंबर का है। इस मज़मून को जितना अच्छे तरीके से तैयार करना है, जितना अच्छे तरीके से तैयार करेंगे उतना बेहतरीन नंबर आएंगे। मैंने कुछ अहम नुकात लिखे हैं, उन अहम नुकात की रोशनी में हम मज़मून को देखेंगे। हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदा वर पैदा। मिल्लत इस्लामिया का कौन सा फ़र्द है
جو اپنے سب سے بڑے رہنما محمد علی جناح سے ناواقف ہے۔ اسی رہنما نے برصغیر پاک و ہند کے مسلمانوں کے لیے الگ وطن حاصل کیا اور ایک آزاد مملکت قائم کی۔ ارض پاک جس میں ہم اپنے شب و روز گزار رہے ہیں قائد اعظم محمد علی جناح کی عملی تخلیق ہے۔ یہ جو ہمارا دیس ہے، یہ جو ہمارا وطن ہے جس میں ہم رہتے ہیں، یہ قائد اعظم محمد علی جناح کی جد و جہد کا ثمر ہے۔ 1857 کی جنگ آزادی کے بعد مسلمانوں کا آفتاب اقبال غروب ہو چکا تھا۔ ہر سو انگریز کا طوطی بول رہا تھا۔ غلامی کا یہ بڑا برا دور تھا۔ اخلاقی، تمدنی، معاشرتی اور سیاسی ہر لحاظ سے مسلمانوں کے لیے انتہائی تنزلی کا دور تھا۔ وقت کی رفتار کے ساتھ ساتھ تاریکی اور زوال کے سائے بھی آہستہ آہستہ بڑھ رہے تھے۔ الغرض ہندوستان میں مسلمان کوئی حیثیت نہ رکھتے تھے۔ اسی ماحول اور فضا میں اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں آئی۔ اس نے ہمیں قائد اعظم جیسا دردمند اور باہمت رہنما عطا فرمایا۔ ملت کا پاسباں ہے محمد علی جناح، ملت کا جسم و جاں ہے محمد علی جناح۔ پیدائش ہے 25 دسمبر 1876 کو شہر کراچی۔ قائد اعظم محمد علی جناح 25 دسمبر 1876 کو کراچی میں پیدا ہوئے۔ ان دنوں سر سید احمد خان مسلمانوں کی ترقی و خوشحالی کے لیے کوشاں تھے۔ قائد اعظم کے والد پونجا جناح کا نام پونجا جناح تھا اور کراچی میں چمڑے کی تجارت کرتے تھے۔ محمد علی نے میٹرک کا امتحان سندھ مدرسۃ الاسلام سے، ابتدائی تعلیم سندھ مدرسۃ الاسلام یعنی میٹرک تک سندھ مدرسۃ الاسلام سے 16 سال کی عمر میں پاس کیا۔ اعلیٰ تعلیم کے لیے پونجا جناح کے ایک دوست کے مشورے پر انہیں بیرسٹری کی تعلیم کے لیے لندن بھیج دیا گیا۔ بیرسٹری کی تعلیم لنکن انس کالج لندن سے۔ لندن چلے گئے۔ انہوں نے وہاں لندن کے مشہور درسگاہ لنکنز ان میں داخلہ لیا۔ اس درسگاہ کے صدر دروازے پر پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بطور مقنن اعظم، سب سے بہترین یا سب سے بڑا قانون بنانے والا لکھا تھا۔ آپ نے وہاں 20 سال کی عمر میں بیرسٹری کا امتحان پاس کیا اور 1896 میں وطن واپس آ گئے۔ آپ نے کراچی میں وکالت شروع کر دی۔ اگلے سال آپ بمبئی چلے گئے۔ بمبئی میں 1900 میں آپ بمبئی میں پریزیڈنسی مجسٹریٹ مقرر ہوئے۔ اس عہدے پر یہ ملازمت ختم ہونے کے بعد انہیں 1500 روپے ماہوار پر ایک اعلیٰ عہدہ پیش کیا گیا، لیکن آپ نے یہ عہدہ قبول نہ کیا اور کہا میں روزانہ اتنا کمانا چاہتا ہوں، اور 1905 میں دادا بھائی نورو جی کے پرائیویٹ سیکرٹری کی حیثیت سے کانگریس میں شامل ہوئے اور 1909 میں وائسرائے کی انتظامی کونسل کے ممبر چنے گئے۔ پھر بمبئی میں جناح ہال تعمیر کرایا گیا۔ کانگریس نے آپ کی خدمات کے اعتراف میں 1906 میں مسلم لیگ کی بنیاد پڑی تو اس کے بانی نواب وقار الملک تھے۔ 1913 میں قائد اعظم بھی مسلم لیگ کے رکن بن گئے۔ پھر 1916 میں دونوں سیاسی جماعتوں کو انہوں نے اکٹھا کیا اور سفیر امن کا خطاب پایا۔ معاہدہ لکھنؤ جو ان کی کوشش کا ثمر ہے۔ 1928 نہرو رپورٹ جب شائع ہوتی ہے تو مسلمانوں کے بہت سے حقوق جو کانگریس پہلے تسلیم کر چکی تھی ان کو پامال کر دیا گیا۔ قائد اعظم نے انہیں رد کرتے ہوئے 1929 میں اپنے 14 نکات پیش کیے۔ یہ 14 نکات مسلمانوں کی منزل کا تعین تھے۔ اسی طرح ہندو نے اس مطالبے کی سراسر مخالفت کی۔ بھارت ماتا کے 2 ٹکڑے نہیں کیے جا سکتے، یہ ہندو کا ماننا تھا، لیکن بھارت تقسیم نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ خوب ہنگامہ ہوا، لیکن ناممکن کا لفظ قائد اعظم کی ڈکشنری یا ان کی لغت میں تھا ہی نہیں۔ انہوں نے پاکستان کے حصول کے لیے دن رات کوشش کی۔ ان کی کوششوں میں خلوص تھا۔ ان کی کوششوں کی وجہ سے انہوں نے انگریزوں پر ثابت کر دیا کہ ہم ایک علیحدہ قوم ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر 1947 میں کانگریس نے بھی مسلم لیگ کے مطالبے کو جائز قرار دیا۔ چنانچہ بھارت کی تقسیم ہوئی۔ لارڈ ماؤنٹ بیٹن تقسیم کے کام پر مامور ہوئے اور ہندو سے ملے ہوئے تھے، کیونکہ انہیں ہندوستان کا گورنر جنرل بنانے کا ہندو نے لالچ دیا تھا۔ بالآخر 14 اگست 1947 کو پاکستان بن گیا۔ ہم لائے ہیں طوفان سے کشتی نکال کر، اس دیس کو رکھنا میرے بچوں سنبھال کر۔ اس وقت قائد اعظم کی عمر 70 برس کی تھی۔ پاکستان کو مضبوط اور مستحکم بنانے میں سخت محنت کی ضرورت تھی۔ زیادہ محنت کی وجہ سے آپ کی صحت خراب ہو گئی۔ ڈاکٹروں نے آپ کو آرام کا مشورہ دیا، مگر بیماری کے باوجود آپ کام کرتے رہے۔ آپ کی صحت خراب ہو گئی، آپ کو
کوئٹہ کے قریب صحت افزا مقام زیارت پر بھیج دیا گیا، لیکن ہر قسم کی سہولیات میسر ہونے کے باوجود بھی 11 ستمبر 1948 کو آپ کی وفات ہوئی۔ 11 ستمبر 1948 کو اس دنیا سے کوچ کر گئے۔ آسمان تیری لاحت پہ شبنم افشانی کرے، سبزہ نورستہ اس گھر کی نگہبانی کرے۔ قائد اعظم کی قابلیت، مسلم کردار، دیانت داری شک و شبہ سے بالا تر تھی اور مقصد سے لگن عشق کی حد تک تھی۔ ان کے دوست اور دشمن بھی ان کی صلاحیتوں کے معترف تھے۔ معروف صحافی بیلو نکولس نے انہیں 1945 ہی میں ایشیا کا عظیم ترین انسان قرار دیا تھا۔ خاک ہو جائیں گے ہم اور تم آنسو بہاؤ گے، ہمارے بعد ہم جیسے لوگ کہاں سے لاؤ گے۔ عزیز طلبہ، مجھے امید ہے آج کا سبق آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ پھر بھی کوئی مسئلہ ہو تو مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔